बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है कि आप किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते। आप खुशामद पसंद भी नहीं हैं, किसी को धोखा देकर फ़ायदा हासिल करने की कोशिश भी नहीं करते। आपके नज़दीक कि ऐसा करना एक अजीम गुनाह है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह के आगे किसी के आगे नहीं झुकना। आज का दिन आपके लिए अपनी अना के साथ गुजारने का दिन है। आज अपने फ़ैसले आप ख़ुद करेंगे तो अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या काबिज़ों या बासितों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी और नासिर होगा। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। अगर आपके पास कुछ रकम है तो उसे फजूल कामों की नज़र मत करें और अपने हाथ खाली मत रखें। अपने पैसों को बचा कर रखें ताकि किसी मुश्किल वक्त में काम आ सकें। ऐसा लग रहा है कि आप अपने पैसों को ऐसे ही मंसूबा बंदी करके बेजा खर्च करने की तरफ गए हुए हैं। अपने बजट पे गौर करें। और जो सियासतदान लोग हैं उनके लिए आज का दिन थोड़ा सा तलख है। फ़ैसले करते हुए थोड़ा सा मोहतात रहें। वकील हजरात के लिए दिन अच्छा है, डॉक्टर्स के लिए भी दिन अच्छा है और स्टूडेंट्स के लिए भी मजमूई तौर पर आज का दिन अच्छा है। ट्रैफिक में जाते हुए थोड़ा सा मोहतात रहे। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम का विर्द करते हुए या मुज़िल्लो या समियों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। सदका खैरात करते रहें। आप पिछले कई दिनों से कुछ फ़ैसले हैं जो नहीं कर पा रहे और जब भी आप कोई फ़ैसला करते हैं आपको खुदा ना खास्ता उसमें कोई नुकसान हो जाता है। अपने फ़ैसलों पे गौर करें और सदका दें। सदक़े के साथ साथ आप अपने बजट पे गौर करें कि आपका बजट कैसा है। आज आप शादी में जा सकते हैं, वहाँ पर आपका किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है। जहाँ मंगनी करना चाहते हैं आज का दिन आपके लिए अच्छा है रिश्तेदारी के हिसाब से। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम विर्द करते हुए घर से निकलें। आपके लिए अल्लाह ताला बेहतर फरमाएगा। या मालिक को या कद्दूसों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी और नासिर है। कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। यस, अगर आप सियासतदान हैं आज का दिन ख़ास तौर पे मैं दोबारा कह रहा हूँ कि अगर आप सियासतदान हैं तो फिर फौरी तौर पर ख़ुद को बदलने की कोशिश करें, वगरना हालात आपको ऐसे चौराहे पर ला कर खड़ा कर देंगे जहाँ से कोई रास्ता बुलंदी की तरफ जाता हुआ नज़र नहीं आता। आज का दिन सियासतदानों के लिए सोचने का दिन है। कारोबारी हजरात के लिए आज का दिन मजमूई तौर पर मिला जुला सा रुझान नज़र आता है हालात में। और दूसरा ये है कि आज जो कारोबारी हजरात इन्वेस्टमेंट करेंगे बड़ी सोच समझ के करें। अपनी अज़वाज जो आपकी शरीक हयात है उसके साथ और अपने बच्चों के साथ आज दिन गुजारने की कोशिश करें। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या वारिसों या रशीदों का विर्द करते हुए गुजरे। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। बस सिलसिला तालीमी मकासद बहुत हद तक पूरे हो सकेंगे। किसी गैर मुल्की फ़र्म के साथ तवील आपका एक जो मुआहदा हो सकता है। सियासी व समाजी कारकुनों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। और दूसरा जो मैं आपको एक एडवाइस करूंगा कि आप आज के दिन जो प्रॉपर्टी खरीदेंगे वो आपके लिए दिन अच्छा है, बेहतर होगा आने वाले दिनों में इंशाल्लाह। आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं रुकी हुई रकम भी आज के दिन आपको कहीं से मिल सकती है। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि या वहाबो या रज़ाकों का विर्द करें और सदका दें और अपना लकी स्टोन जिसे हम जन्म स्टोन कहते हैं
وہ پہنیں, اس سے آپ کو پازیٹیو انرجی ملے گی. پیر صاحب سنبلا برج ورگو کے حوالے سے ورگو ہو جائے چلو کیوں پیر صاحب ورگو برج سنبلا کے حوالے سے بتائیے گا. گھریلو حالات پرسکون رہیں گے انشاءاللہ. اپنے اس دوست سے ہوشیار رہیں جو ظاہر طور پر آپ کا دوست ہے, جسے ہم آستین کا سانپ بھی کہتے ہیں, اور بہت زیادہ طاقتور بھی ہے. اس سے تھوڑا سا محتاط رہیں, وہ آپ کو گھریلو طور پہ نقصان دے سکتا ہے. آپ کو کسی بھی ایسے راستے پر چلانے کی کوشش کرے گا جو غلط راستے کی طرف ہو. تھوڑا سا اس سے محتاط رہیں. کوشش یہ کریں کہ اپنی باتیں پبلک میں بیٹھ کے مت کریں. گھر کی باتیں پبلک میں کرنے سے نقصان ہوتا ہے. اور میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام کا ورد کریں, یا سلاموں یا مومنوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر, و صدقہ دیں. اللہ تعالیٰ بہت ساری بلاؤں کو ٹال دیتا ہے صدقے سے. پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا. میں ابھی بنا رہا تھا میزان کا. ملازمت کرنے والے حضرات عجیب و غریب قسم کے حالات سے آج دو چار ہو سکتے ہیں, لہٰذا اپنے مزاج پر قابو رکھیں. فرائض سر انجام دیتے ہوئے کسی سے مت الجھیں. جہاں پر آپ جاب کر رہے ہیں وہاں پر کسی سے بحث مت کریں. ایسے لگتا ہے کہ بدمزگی ہو سکتی ہے, خدا نخواستہ. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنی گرل فرینڈ کو جو چیٹ کر رہے ہیں اسے کھل کے بتائیں کہ بھئی آپ کیا ہیں. چیٹنگ سے باہر آئیں, ضد سے باہر آئیں, اور خول سے باہر آئیں. یہ آپ کو آج میں بڑا انڈیکیشن دے رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرم اور فضل کرے. آپ کو میں یا رقیبوں یا مجیبوں کا ورد کرنے کی ایڈوائز کرتا ہوں. آپ صدقہ دیں اور ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب اسکورپیو برج اکرم کے حوالے سے بتائیے گا. آج آپ ذہنی طور پر کافی فریش رہیں گے انشاءاللہ. آج آپ اپنے ذاتی منصوبوں پر عمل درآمد بھی کر سکیں گے اللہ کے فضل سے, اور کوشش کریں کہ ان پہ عمل درآمد ہو جو آپ کے لیے بہتر ہوگا. البتہ آج آپ کو معقول آمدنی ہونے کا امکان ہے. آپ کا پرائز بانڈ نکل سکتا ہے, جو بینک میں لون اپلائی کیا ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے, اور آپ کے کسی دیرینہ دوست سے آپ کو جو ملے گا اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا لطیفو یا خبیروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب سیجیٹیریس برج قوس کے حوالے سے بتائیے گا. نزلہ, زکام, کھانسی خدا نخواستہ ہو سکتی ہے. ایسا ہے کہ آپ کی طبیعت ناساز ہو سکتی ہے, بخار چڑھ سکتا ہے. تھوڑا محتاط رہیں, انڈیکیشن ہے آپ کے لیے. اور سفر میں اگر آپ جا رہے ہیں تو اپنی گاڑی کو چیک کریں, خدا نخواستہ نقصان ہو سکتا ہے. اللہ نہ کرے گاڑی خراب ہو جائے یا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. جب آپ صدقہ دے کے گھر سے نکلیں گے آپ کے معاملات اللہ تعالیٰ بہتر سے بہترین فرمائے گا. یا مزلو یا سمیوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا. یہ کہنا درست ہوگا کہ جلد باز انسان ہمیشہ منہ کے بل گرتا ہے. جلد بازی میں کیا ہوا کوئی بھی فیصلہ خدا نخواستہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے. لہٰذا اپنے آپ کو کسی جلد بازی کا شکار مت ہونے دیں. آپ جو پراپرٹی خریدنے میں جلد بازی کر رہے ہیں اس میں ذرا سوچ لیں. آج کے دن جو پراپرٹی خریدیں کاغذات چیک کر لیں, دھوکہ ہونے کا امکان ہے خدا نخواستہ. اچھا, جب میں کہتا ہوں نا یہ خواتین کے لیے بھی ہوتا ہے اور مرد حضرات کے لیے بھی ہوتا ہے, اور ینگ بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے بھی ہوتا ہے. آپ سے مراد یہ تمام لوگوں میں آ جاتا ہے. تو میں آپ کو ایڈوائز یہ کروں گا کہ آج سوچ سمجھ کے کوئی فیصلہ کریں پراپرٹی خریدنے کا یا انویسٹمنٹ کرنے کا. نقصان کا اندیشہ ہے, اس حساب سے خدا نخواستہ میں آپ یا قابضوں یا باسطوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہوگا. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. ہمارے جو گزشتہ ہم نے آپ لوگوں کو مشورے دیے تھے اس میں جو سیاستدان حضرات ہیں انہوں نے شاید اس پہ عمل نہیں کیا, جس کی وجہ سے اس وقت وہ پریشانی کا شکار ہیں. ڈاکٹر حضرات کے لیے آج کا دن کوئی اتنا اچھا نہیں ہے. اللہ بہرحال اللہ بہتر جانتا ہے. کوشش کریں کہ آپریشن کرتے ہوئے تھوڑا سا
توجہ کے ساتھ وکلاء حضرات کے لیے اور اسٹوڈنٹس کے لیے آج کا دن اللہ کے فضل سے بہت اچھا ہے. بیرون ملک اندرون ملک سفر ہو سکتا ہے اور سفر وسیلہ ظفر ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا وہابو یا رزاقو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر اور صدقہ دیں. پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. کسی بھی قسم کی رقم کسی کو بھی آج کے دن ادھار مت دیں. اگر آپ کسی کو آج ادھار دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ خدا نہ خواستہ اس سے پیسے واپس لیتے ہوئے جھگڑا ہو جائے. اور کسی سے آج کے دن ادھار مت مانگیں. لین دین کے معاملے میں محتاط رہیں. آپ کی کوئی کمیٹی نکل سکتی ہے, آپ کا کوئی پرائز بانڈ نکل سکتا ہے آج کے دن, لیکن پھر بھی لین دین میں تھوڑا سا آپ محتاط رہیں. دوسرا یہ ہے کہ جو منگنی کہیں پر بچے کرنا چاہتے ہیں, والدین کرنا چاہتے ہیں, آج کا دن ان کے لیے اچھا ہے. آپ کسی شادی میں کسی فنکشن میں جا سکتے ہیں آج کا دن, اس حساب سے بھی آپ کے لیے اچھا ہے. آپ کو کوئی دیرینہ دوست جو ملک سے باہر سے آیا ہو وہ آپ سے ملے گا, وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے خوبصورت